दोपहर 12 बजे और शनिवार दोपहर 12:30 बजे। आप देख रहे हैं ग्लोबल इंडिया, मैं हूं नेहा भटनागर। हाल ही में अंतरिक्ष में एक खास तरह की मुलाकात और बातचीत हुई। एस्ट्रोनॉट्स के बीच नहीं, बल्कि एस्ट्रोनॉट और रोबोट के बीच। पहली बार अंतरिक्ष में एक ऐसा रोबोट भेजा गया जिसका दिमाग मनुष्य जैसा है। किरोबो नाम के इस रोबोट से बात की जापानी एस्ट्रोनॉट ने। देखने में ये आपको किसी बच्चे का खिलौना लग सकता है, लेकिन किरोबो खेलने की चीज नहीं है। वो अंतरिक्ष में रहने वाला रोबोट है। ये वीडियो कुछ समय पहले का है, जब किरोबो जापानी अंतरिक्ष यात्री कोइची वकाता से बातें कर रहे हैं। कोइची फिलहाल अंतर्राष्ट्रीय स्पेस स्टेशन के कमांडर हैं। कमांडर वकाता रोबोट से कहते हैं कि मैं आपसे मिलने का इंतजार कर रहा था, और जवाब में रोबोट अंतरिक्ष यात्री कहते हैं कि मैं भी लंबे समय से आपसे मिलने के इंतजार में था। ये बातचीत किसी तयशुदा स्क्रिप्ट के तहत नहीं हो रही थी। किरोबो का इलेक्ट्रॉनिक दिमाग इस तरह डिजाइन किया गया है ताकि वो मनुष्यों की तरह बर्ताव करे और नई चीजें सीखता रहे। उधर पृथ्वी पर किरोबो के डिजाइनर को लगता है कि ऐसे रोबोट की बहुत मांग होने वाली है। दूसरे लोग रोबोट को बस मशीन की तरह देखते हैं, पर जापानी लोगों को लगता है कि भविष्य में रोबोट और मनुष्य एक साथ रह सकते हैं। इसलिए हमारा मकसद ऐसा परिदृश्य दिखाना है जहां रोबोट और मनुष्य सौहार्द से रहते हैं। अंतरिक्ष में किरोबो भी पिछले महीने क्रिसमस के मूड में थे। उन्होंने सैंटा से खिलौना नुमा रॉकेट की फरमाइश भी की थी। ये कहना मुश्किल है कि किरोबो वाकई अहम वैज्ञानिक प्रयोग है या पब्लिसिटी स्टंट, लेकिन जापान में बहुत से लोगों को लगता है कि किरोबो जैसे रोबोट भविष्य में मनुष्यों के साथी होंगे। BBC रिपोर्ट। नए ट्रेंड्स, नए आविष्कार और नए डिजाइन्स। तकनीक की दुनिया में लगता है जैसे हर वक्त कुछ ना कुछ नया हो रहा है। खासतौर से वेयरेबल टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में तो कई नए प्रोडक्ट्स लॉन्च किए गए। तो 2014 में और क्या नया होने वाला है इस क्षेत्र में? क्या बस ये एक शौक है या फिर सचमुच यही है भविष्य में तकनीक का तौर तरीका? BBC रिपोर्ट। स्पोर्ट्स और कपड़ों के ब्रांड से लेकर घड़ियों और गूगल ग्लास तक कंपनियों में वेयरेबल टेक्नोलॉजी अपनाने की होड़ मची है। गैजेट्स जो पहने जा सकें। कंपनियों को पता है कि गैजेट्स को हमेशा साथ लेकर चलने का सबसे आसान तरीका है कि लोग उन्हें पहन सकें। स्मार्ट वॉच के बाजार में काफी चर्चा है, लेकिन इस समय सबसे ज्यादा लोकप्रिय है फिटनेस बैंड्स। Press the button for 2 seconds. People are receiving the message that becoming healthier and fitter is going to pay off big dividends. लोग ये बात समझने लगे हैं कि सेहतमंद और फिट रहना अंततः उनके लिए फायदेमंद होगा। लोगों में मोटापा बढ़ रहा है। लोग अब चाहते हैं कि उनके पास ऐसे गैजेट्स हों जो उन्हें निजी डाटा उपलब्ध करवा सकें और ये डाटा समझना आसान हो। In the format they really have become accustomed to. ये बैंड्स बहुत महंगे नहीं हैं और आकर्षक भी हैं, जबकि स्मार्ट वॉच अभी इस मामले में पीछे है। सैमसंग की गैलेक्सी गियर में कई तरह के ऐप्स हैं। आप तस्वीरें ले सकते हैं, कलाई से ही फोन कॉल का जवाब दे सकते हैं, लेकिन ये घड़ी आपके फोन से जुड़ी है और इस तरह काफी महंगी पड़ती है। सैमसंग का कहना है कि उनकी स्मार्ट वॉच बहुत सारे काम करती है, जिससे इसका ऊंचा दाम खलेगा नहीं। अगर आप हाई स्ट्रीट पर जाएं और समान कीमत वाली घड़ी देखें तो आपको पता चलेगा कि आपको हम अपनी स्मार्ट वॉच में उस कीमत पर कितनी सुविधाएं दे रहे हैं। लेकिन बहुत से लोगों का मानना है कि अगर उत्पाद फैशनेबल नहीं है तो उसे कोई नहीं खरीदेगा। आप अपनी कलाई पर यूं ही कुछ भी नहीं बांधेंगे। ये आपकी पर्सनैलिटी को दर्शाता है, ये आपके बारे में बताता है। तकनीक को भी ऐसा ही कुछ करना होगा ताकि आप बेवकूफ न दिखें बल्कि कूल दिखें। कई कंपनियों ने अपने उत्पादों को फैशनेबल बनाने की कवायद शुरू भी कर दी है। एप्पल ने फैशन हाउस बर्बरी की पूर्व CEO को लिया है। वहीं अटकलें हैं कि गूगल रेबैन के साथ काम कर रहा है। अब शायद इतना भर ही काफी नहीं है कि गैजेट्स कामकाज में फायदेमंद हों। भविष्य में लोग चाहेंगे कि ये गैजेट्स उन्हें और भी अच्छा दिखने में मदद करें। BBC रिपोर्ट। डेनिम की जीन्स, जैकेट, यहाँ तक कि बैग्स भी मिलते हैं, लेकिन इयन बैरी नाम के एक आर्टिस्ट ने तो डेनिम के आर्टवर्क ही तैयार कर दिए। तो पेंट और ब्रश से बनाई गई तस्वीरों से अलग कुछ हटकर देखने में दिलचस्पी हो तो पेश है डेनिम आर्ट।
इस दृश्य में कई लोग गर्मी के मौसम में लंदन की एक ऊंची पहाड़ी से शहर को देख रहे हैं और बड़ी बारीकी से तैयार किया गया ये आर्ट वर्क बना है डेनिम जीन्स से। At first it was just the aesthetic value of jeans that I was interested in, and in some ways शुरुआत में मेरी दिलचस्पी सिर्फ जीन्स की सुंदरता में थी। मुझे इसकी बेपरवाही अच्छी लगती थी, पर फिर काम करते हुए पता चला कि इसमें काफी विविधता है और इसके काफी मायने हैं। इयन ने जीन्स से तरह तरह के दृश्य बनाए हैं। अपनी नई प्रदर्शनी में उन्होंने लंदन का लैंडस्केप दिखाया है, साथ ही घटती जा रही दुकानों और पबों को भी याद किया है। वे इन कलाकृतियों के लिए कई बार अपनी जीन्स का इस्तेमाल करते हैं, तो कभी दूसरे लोगों से भी डेनिम मिल जाती है। उनकी कला पर संगीतकार जॉन बॉन जोवी और डिजाइनर अरमानी का ध्यान गया और उनकी कलाकृतियां पूरी दुनिया में बिक रही हैं। बहुत से लोग हैं जो किसी गैलरी में नहीं जाते या कला को नहीं देखते, लेकिन उन्होंने मेरी कलाकृतियों को देखा और तुरंत जुड़ाव महसूस किया। कहते हैं जीन्स का रंग समय के साथ फीका पड़ जाता है, पर लगता नहीं कि पुरानी जीन्सों से कला साधने का इस कलाकार का ये उत्साह फीका पड़ेगा। BBC रिपोर्ट। और जाते जाते दुनिया भर में नए साल के जश्न पर एक नजर। हमारी पूरी टीम की तरफ से आप सभी को नए साल की ढेरों शुभकामनाएं। फिलहाल लंदन में BBC ब्रॉडकास्टिंग हाउस में ग्लोबल इंडिया में इतना ही। अगले हफ्ते फिर होगी मुलाकात, तब तक के लिए नमस्कार। अदा करूं नमाज मस्जिद हराम में, ऐसा दिन आए मेरे अल्लाह, ये सादत मेरे हिस्से में एक दिन आए। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसना व क़िना अज़ाबन नार व सल्लल्लाहु व सल्लम अला अब्दिही व रसूलिही नबीना मुहम्मदिन व आलिही व सहबिही अजमईन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। ETV उर्दू पर पहली बार मस्जिद हराम मक्का मुकर्रमा से खुतबा जुमा और नमाज जुमा के रूह परवर मनाजिर का रास्त टेलीकास्ट हर जुमा दोपहर 3 बजे सिर्फ ETV उर्दू पर। ETV उर्दू पर अगला प्रोग्राम
آج کی خاص ملاقات میں ہمارے ساتھ ہیں محبوبہ مفتی جو کہ جموں کشمیر اسمبلی میں لیڈر آف دی اپوزیشن ہیں، ساتھ ہی ساتھ پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی یعنی PDP کی صدر بھی ہیں۔ محبوبہ جی آپ کا خیر مقدم ہے خاص ملاقات میں۔ سب سے پہلے بات کریں گے 2014 کے الیکشنز کی۔ مانا یہ جا رہا ہے کہ نیشنل کانفرنس اور کانگریس دونوں مل کر یہ الیکشن لڑنے والے ہیں، آپ کی پارٹی یعنی PDP کا کیا گیم پلان رہے گا؟ دیکھیں جو PDP جو بنی ہے وہ کسی مقصد سے بنی ہے۔ ہم کانگریس میں تھے، میں CLP لیڈر تھے، مفتی صاحب ممبر پارلیمنٹ تھے، پر جموں کشمیر میں جو حالات اس وقت جو ماردار تھی، خون خرابہ تھا، ایک طرف سے ملیٹنٹ مارتے تھے، دوسری طرف سے سیکورٹی فورس، ٹاسک فورس، کہیں چپناڑی کا حادثہ ہوتا ہے جہاں دلہنوں کو بارات کے بارات مار دیتے ہیں ملیٹنٹ، یہاں سیلان سرن کوٹ میں آرمی والے اور سرنڈرڈ ملیٹنٹ کسی کو مارتے تھے، کریک ڈاؤنز ہوتے تھے جہاں بچے بوڑھے عورتیں ٹھنڈ میں سسکتے تھے، ہماری مسجدیں تقریباً شام کے وقت مغرب کے بعد کوئی نماز نہیں پڑھتا تھا، مطلب کہ سب کو لگتا تھا صبح اگر کوئی بچہ چلا گیا باہر تو واپس آئے کہ نہیں آئے، اتنا سینس آف انسیکیورٹی تھا۔ ہمارے بارڈرز پہ لوگ بنکرز میں رہنا شروع کیا تھا، ہمارے لوگوں نے گولہ باری ہوتی تھی، بہت ہی افراتفری تھی، اور لوگ سوچتے تھے کہ کیا ایسا کوئی دن ہوگا کہ اس ماحول سے ہم باہر نکلیں گے، جیسے آج کہتے ہیں یہاں کرپشن ہے، مہنگائی ہے، بھرشٹاچار ہے، اور لوگ کہتے ہیں کون آئے جو ہمیں اس مشکل سے نکالے۔ تو یہی حالات کشمیر کے تھے۔ تب جا کے ہم نے سوچا کہ اس حالات کو ڈیل کرنے کے لیے، اس مشکلات سے نکلنے کے لیے ہم نے PDP کو بنایا، اور ہمارا ایک ایجنڈا تھا کہ جو جموں کشمیر ہمارے ملک ہندوستان اور پاکستان کے بیچ میں جنگ کا اکھاڑا بن گیا ہے، کوئی بھی آپس میں تناؤ ہوتا ہے، کہیں فائرنگ ہوتی ہے تو چلو جی جنگ کرو، پنجاب کے بارڈر پہ جنگ کرنے کے لیے نہیں جاتے، کہیں اور نہیں جاتے ہیں، جموں کشمیر کے ہی وہ جنگ ہو جاتی ہے، وہیں پر کرگل ہو جاتا ہے، وہیں آر پار جنگ ہو جاتی ہے۔ تو ہم نے سوچا کوئی ایسی ہم پارٹی بنائیں گے ہماری جس کا ایجنڈا ہوگا جموں کشمیر کو جنگ کا اکھاڑا نہیں بلکہ پل بنایا جائے دونوں کنٹریز کے بیچ میں، جموں کشمیر ایک امن کا گہوارہ ہو، یہاں خون خرابہ بند ہو، یہاں نہ مسلمان مرے نہ ہندو مرے، ملیٹنسی ختم ہو، سیکورٹی فورسز کی لگام کسی جائے، ٹاسک فورس کو بند کیا جائے، اور پوٹا جیسے کالے قانون کلادم کیا جائے، لوگ اطمینان کی سانس لیں، چین سے رہے۔ تو اس ایجنڈے کو لے کے ہم آئے، ہم نے پارٹی بنائی 99 میں، اس کے بعد کوئی 2 سال کے اندر ہماری سرکار بنی، 16 ممبر تھے، زیادہ نہیں تھے، اور جب ہم نے سرکار بنائی کانگریس کے ساتھ تو ایک کامن منیمم پروگرام تھا۔ تو جیسے آج آپ پارٹی کے بارے میں کہتے ہیں اب دیکھتے ہیں کیجریوال کیا کرے گا، اس سے تو بڑے بڑے وعدے کیے، تو اس وقت یہ بھی لگ رہا تھا کہ یہ جو PDP والوں نے کہا تھا ہم ٹاسک فورس ختم کریں گے، ہم امن لائیں گے، ہم کریک ڈاؤنز بند کریں گے، یو آر اے ینگ گائے، آپ جیسے لڑکے اگر جیب میں اس کے آئیڈینٹی کارڈ نہیں ہوتا تو بولتے تھے مرغا بنو، اور وہ بھی گالی پہلے مارتے تھے۔ تو جب ہم نے سرکار بنائی تو لوگ دیکھ رہے تھے کہ یہ تو بڑا ایجنڈا لے کے آئے تھے کہ ہم امن لائیں گے، چین لائیں گے، کیا کریں گے اب یہ، اور 1 مہینے کے اندر ہم نے کریک ڈاؤنز بند کر دیے، ہم نے ٹاسک فورس کو بند کیا، ہم نے آ کے پوٹا ریووک کیا، ہم نے ایک ڈسپلن قائم کیا کہ بھئی اگر آپ کو ملیٹنٹ کے ساتھ لڑنا ہے، عام بزرگ ہو، بوڑھا ہو، ہماری بچی ہو، نوجوان ہو، اس کے ساتھ چھیڑ چھاڑ نہیں کرنا ہے۔ ہم نے واجپئی جی کو کشمیر انوائٹ کیا، ہمارا تو کوئی الائنس نہیں تھا BJP کے ساتھ، نیشنل کانفرنس کا تھا، ہمارا الائنس نہ ہونے کے باوجود جب ہم نے واجپئی جی کا لایا تو پہلی بار جموں کشمیر میں جب ہمارے ملک کا کوئی وزیر اعظم آیا تو کشمیریوں نے دکانیں بند نہیں کی، ہڑتال نہیں کی۔ تو واجپئی جی آئے تو انہوں نے جب ماحول دیکھا، جوان کی بہت بڑی تعداد تھی، میرے خیال میں اس میں 80% جوان تھے، مجھے نہیں معلوم کہ واجپئی جی دلی سے جب چلے ہوں گے تو انہوں نے کیا سوچا ہوگا کہ میں کشمیر جا رہا ہوں، نئی سرکار بنی ہے، 2003 کی بات ہے، مفتی صاحب کو بنے ہوئے 6 مہینے ہو گئے تھے PDP کانگریس سرکار کو۔ تو واجپئی جی نے جب وہ ماحول دیکھا تو انہوں نے کہا، مفتی صاحب نے کہا یہ جو آپ کے سامنے لوگ ہیں یہ آپ سے کوئی اکنامک پیکیج نہیں مانگ رہے ہیں آپ سے، یہ چاہتے ہیں ہمیں امن دو، عزت سے امن دو۔ تو واجپئی جی نے بہت خوبصورت بات کہی تھی کہ میں جموں کشمیر کی سمسیا کا سمادھان انسانیت کے دائرے میں کروں گا، اور ہم پاکستان کے ساتھ دوستی کرنے کے لیے تیار ہیں۔ اس کا یہ امپیکٹ ہو گیا، ایک تو لوگوں کو لگا کہ یہ کچھ عزت دے رہا ہے، پہلی بار ہمارے ملک کا وزیر اعظم آ کے ہمیں دھمکی نہیں دے رہا ہے یہ کہ میں پاکستان سے جنگ کروں گا، یہ کروں گا، بلکہ وزیر اعظم ہم سے عزت سے بات کر رہے ہیں، مسئلے کی بھی بات کر رہے ہیں، پاکستان کے ساتھ دشمنی بھی ختم کرنا چاہتے ہیں۔ اس کے بعد آپ کو پتا ہے جنرل مشرف نے ریسپونڈ کیا، جنگ بندی ہو گئی، فوجیں واپس چلی گئی، اور ایک ایسا ماحول بنا کہ جس کی شاید اس سے پہلے لوگوں نے کلپنا نہیں کی تھی۔ تو جو ہم نے ایجنڈا شروع کیا اس پہ کام ہوا، پہلے واجپئی صاحب نے کام شروع کیا، حریت کے ساتھ ڈائلاگ شروع ہو گیا کیونکہ جنگ بندوق سے کوئی بات حل نہیں ہو سکتی ہے، راستے کھولنے کی بات چلی، تو ایک ماحول بنا۔ پر انفارچونیٹلی
اس کو بہت اچھی طرح سے راستے کھلے, وہ بات چیت چلی, پر کہیں نہ کہیں جب ٹرانسفر آف پاور ہوا تو جو پریورٹی ہم نے پولیٹیکل پروسیس کو دی تھی, ہم گورننس اور پولیٹیکل پروسیس ساتھ چلا رہے تھے. اس کے بعد پاکستان میں بھی کچھ حالات خراب ہو گئے, جنرل مشرف کی بھی کمزور ہو گئے, تو پھر وہ پولیٹیکل پروسیس آگے ہی نہیں چلا. آپ نے بات کی ایشوز کی, جو آپ ایشوز بتا رہی ہیں یہ بڑے ایشوز ہیں, لیکن آج بھی کشمیر میں جو مین ایشوز ہے, جو عام آدمی سے جڑے ہوئے ایشوز ہیں, وہ ہے سڑک, پانی اور بجلی. انہی ایشوز کو لے کر اروند کیجریوال نے الیکشن لڑا اور وہ یہاں پہ سی ایم بن گئے ہیں. آپ کو نہیں لگتا کہ جموں کشمیر میں بھی پارٹیز کو عام آدمی کی جو ضرورتیں ہیں, روزمرہ کی زندگی میں جو مشکلات آتی ہیں, ان کو حل کرنے کے لیے قدم اٹھانا چاہیے؟ نہیں, دیکھیے, جب ہم بات کرتے ہیں, جب ہم پولیٹیکل اور گورننس, یہ دو چیزیں ہیں. جموں کشمیر میں آپ ایک کو چھوڑ کے دوسرے کو نہیں پکڑ سکتے. ہم نے دیکھا, ہم اس چیز کو, اس لیے جب ہم کہتے ہیں راستے کھول دو, وہ ایک ایشو ہے. اس کے ساتھ ہم نے کئی ایشو جوڑے تھے. جیسے ہم نے یہ کہا تھا اس وقت کہ جو ہمارے واٹر ریسورس ہے اس کو ری نیگوشیٹ کرنے کی بات ہے. ہمارے جتنے بھی پاور پروجیکٹ ہیں, وہ جو پچھلی سرکار ہے انہوں نے NHPC کو وہ کہتے ہیں مونگ پھلی کے دام دے دیے. اگر آج آپ کشمیر جائیں گے تو آپ کو تعجب ہوگا, لوگ اندھیروں میں, اتنی ٹھنڈ میں کس حالت میں لوگ ہیں. اور یہی حال جموں کا گرمیوں میں ہوتا ہے جب دربار منہ کشمیر میں ہوتا ہے. حالانکہ آج کل بھی جموں میں کوئی بجلی کی حالت اتنی اچھی نہیں ہے. تو ہمارا یہ دوسرا پوائنٹ ہے ایجنڈے کا کہ جو ہمارے NHPC کے ساتھ پاور پروجیکٹس ہیں, جو ہم کو انڈس واٹر ٹریٹی ہے, بہت اچھا ہے, ہمارے ملک کو فائدہ ہوتا ہے, پاکستان کو فائدہ ہوتا ہے, مگر اس سے ہمیں کچھ نقصان ہوتا ہے. تو کہیں نہ کہیں ہمیں امید ہے کہ جو نئی سرکار دلی میں آئے گی وہ ان چیزوں کے اوپر دھیان دے گی. اچھا, آپ نے بات کی کوئلیشن کی. جس طرح سے دیکھا گیا دلی میں اروند کیجریوال نے اسی پارٹی کا ساتھ لیا جن کے خلاف وہ لگاتار بولتے رہے ہیں. تو جہاں نیشنل کانفرنس اور کانگریس ایک ساتھ الیکشن لڑنے جا رہی ہیں, کیا آپ کی پارٹی ضرورت پڑنے پر جو آپ کے اپوزیشن میں ساتھی ہے BJP, کیا اسے سمرتھن لے سکتی ہے؟ نہیں, دیکھیے, BJP کا ہمارے ساتھ ان کا کوئی الائنس نہیں رہا ہے. نیشنل کانفرنس کا الائنس تھا. اس کے باوجود بھی تھا کہ ایک طرف سے نیشنل کانفرنس اٹانومی کے لیے ووٹ مانگ رہی تھی, دوسری طرف سے انہوں نے عمر صاحب اسی الائنس کا حصہ بنے BJP کیا جن کا 370 کے خلاف ہے. ہمارا کوئی الائنس نہیں تھا جب واجپئی جی یہاں پر تھے, مگر اس کے باوجود جو باتیں مفتی صاحب نے اس وقت اٹل بہاری واجپئی جی سے کہی, موبائل سروس ہو یا مظفر آباد روڈ کی بات ہو, چاہے وہ ٹورزم کا پیکیج ہو جس میں ہم نے گھوڑے والوں کو پیسہ دے دیا, ہم نے ہاؤس بوٹ والوں کو پیسہ دے دیا, سافٹ لون تھا, بہت ساری چیزیں, یہ ہم اپریشیٹ کرتے ہیں کہ بہت اچھا کام کیا واجپئی جی نے. مگر ہماری الائنس اس پارٹی کے ساتھ نہیں ہو سکتی, کیونکہ نیشنل کانفرنس نے جب BJP کے ساتھ الائنس کیا تو کہیں نہ کہیں ان کی جو ایک کریڈیبلٹی ہوتی ہے, یعنی کہ اگر آپ جو بات کہو اس کے اوپر اگر عمل نہیں کرو تو لوگوں میں آپ کی عزت گیری جاتی ہے. نیشنل کانفرنس 60 سیٹوں سے 28 پہ پہنچ گئی, کیونکہ لوگوں کو لگا یہ وہ جماعت ہے جو اٹانومی کے نام پہ ووٹ لیتی ہے, اور آج یہ ایک آدمی کو منسٹر بنانے کے لیے انہوں نے اس جماعت کے ساتھ ہاتھ ملایا جو 370 کے خلاف ہے. تو ہماری جو پارٹی کی کریڈیبلٹی ہے لوگوں میں, ان کو لگتا ہے یہ کچھ جو کہتے ہیں اس پہ کہیں نہ کہیں 100% نہیں تو 80% یہ عمل کرتے ہیں. اور دیکھا ہے لوگوں نے ہمارے ٹینیور میں جو بھی ہم نے, اور لوگوں نے اتنا کوآپریٹ کیا, آپ کو یقین نہیں ہے کہ میرے خیال میں جموں کشمیر پہلی ریاست ہے جہاں ہم نے سرکار بناتے ہی اینٹی انکروچمنٹ ڈرائیو شروع کی, یعنی توڑ پھوڑ, سڑکیں کھلی کرو. تو لوگوں نے کچھ دیر کے بعد خود ہتھوڑے لے کے اپنی دکانیں توڑنا شروع کر دیا. ہم نے میٹر لگائے, پہلے لوگوں نے ریزسٹ کیا, مگر جب ہم نے بجلی دینا شروع کر دیا تو لوگوں نے خود کہا کہ ہمارے ایریاز میں میٹر لگاؤ. تو جب لوگ ہم سے اتنا کوآپریٹ کرتے ہیں, ہم پہ اتنا بھروسہ کرتے ہیں, تو ہم اس بھروسے کو BJP کے ساتھ کسی قسم کا الائنس کر کے اس بھروسے کو توڑنا نہیں چاہتے. آپ سے بات چیت جاری رہے گی لیکن ایک چھوٹے سے بریک کے بعد. چھوٹی چھوٹی پرابلمز ہماری زندگی میں آ جاتی جو آپ کی پرابلم سے حساب سے کچھ نہیں ہے. کیا کمال کی زندہ دلی ہے آپ نے. 11 جنوری سے ہر شنیوار اور رویوار رات 9 بجے صرف کالرز پر. اورنگ آباد میں واقع درگاہ حضرت نظام الدین کلیمی چشتی رحمۃ اللہ علیہ کی کیا ہے تاریخی اہمیت؟ دیکھیے پروگرام بارگاہ عقیدت میں بدھ کی رات 8:30 بجے اور جمعہ دوپہر 2:30 بجے
सिर्फ ETV उर्दू पर। दक्कन की हर छोटी बड़ी सरगर्मी पर हमारी नजर, लेकिन आप तक पहुंचाते हैं सिर्फ वो खबर जो करे आपको बेदार। सियासत के गलियारों से रोजमर्रा की जिंदगी दक्कन के गोशे गोशे से आप तक खबरें पहुंचाता दक्कन नामा, रोजाना शाम 6:30 बजे। लोगों का ये कहना है कि बच्चे पढ़ लिख करके जो है वो आगे तो बढ़ रहे हैं, लेकिन अखलाकी तालीम जो है वो कहीं ना कहीं उसमें गिरावट दर्ज की जा रही है। टीचर्स को भी सोचना चाहिए कि उन्होंने टीचिंग के तदरीस के मुकद्दस पेशे को कारोबार बना लिया है। आपको लगता है कि गिरावट जो है वो दोनों ही जगह देखी जा रही है? जस्टिस सच्चर ने कहा कि मुसलमानों की तालीमी हालत दलितों से भी बदतर है। इस वक्त का एक सियासी मंजरनामा है, उसमें हम देखते हैं कि नजरियाती सतह पर NCERT की निसाब की किताबें तैयार होने लगी हैं। दौर हाजिर में तालीम व अखलाक का गिरता मियार। देखिए प्रोग्राम हमारे मसाइल, जुमे की रात 8 बजे और इतवार दोपहर 2:30 बजे, सिर्फ ETV उर्दू पर। महबूबा मुफ्ती हमारे साथ हैं, इनसे बातचीत जारी रखे हुए हैं। पॉलिटिक्स के बाद अब दूसरे इश्यूज की बात करें अगर तो हाल ही में जो मछली एनकाउंटर पर आर्मी ने जो कुछ एक्शन लिया है, तो क्या आप उस एक्शन से सेटिस्फाइड हैं? आपको लगता है कि जो विक्टिम है अब उनको इंसाफ मिल गया है? देखिए, पहले इतना तकलीफ दे वाकया है, मैं वहां गई हूं, 3 लड़के हैं, ये मजदूरी ढूंढ रहे हैं, इनको 2 जो इन्फॉर्मर है, आर्मी का जो कैंप है वो वहां से शिफ्ट होने वाला है। उसमें से कुछ लोग सोचते हैं हम जा रहे हैं, जाते जाते हम कुछ पैसा कमाएंगे, कोई अवार्ड मिलेगा, तो ले आओ 2-3 बंदे। तो पहली बार जब जाते हैं उनको कुछ पैसा देके भेज देते हैं, इन बेचारों को भरोसा हो जाता है कि भाई हमें आज तो मजदूरी मिली। जब दोबारा जाते हैं तो उनके कपड़े शपड़े चेंज करके उनका एनकाउंटर कर देते हैं। तो उसके बाद अब इतना टाइम लगा। अब ये है कि हम सब ने कहा कि ये बहुत अच्छी बात है अगर इनका कोर्ट मार्शल होता है, पर जनरल जो लोग हैं जम्मू कश्मीर के, खासकर वैली के, वो इसके बारे में बहुत सिनिकल हैं, क्योंकि आज तक जितने भी कभी कोर्ट मार्शल हुए हैं उसमें अगर कहीं कोर्ट मार्शल कोई फैसला देता है तो वो जो उसमें बंदा होता है वो सिविल कोर्ट में जाके छूट जाता है। तो मुझे लगता है कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की ये पॉलिसी होनी चाहिए कि अगर वो जैसे साउथ अफ्रीका में हुआ था कि वहां पर एक ट्रूथ एंड रिकंसिलिएशन कमीशन मिला जहां सबको लगा हमें इंसाफ मिले, अगर वो वाकई चाहते हैं कि जम्मू कश्मीर को अपने साथ जोड़ना, जम्मू कश्मीर के लोगों को के दिल जीतना, जिसको हम हीलिंग टच पॉलिसी कहते हैं, तो उनको कुछ ऐसे इंसिडेंट्स हैं जिसमें पत्थरबल है, जिसमें मत्सिल है, शायद कुछ ऐसे इंसिडेंट्स हैं जो लोगों की नजरों में बहुत ज्यादा चुभते हैं। मैं कहती हूँ इन ऐसे इंसिडेंट्स में द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया शुड सी टू इट कि इसमें पनिशमेंट मिलनी चाहिए। ये नहीं कि हम कहते हैं कहीं एनकाउंटर हो गया फेक, कहते हैं आप इसको नहीं कर सकते हो क्योंकि एस्पा है, हमारे लिए एस्पा होता है, मगर जब कोई जिसको कोर्ट मार्शल हो जाता है तो फिर वो वहां से निकल के सिविल कोर्ट में चला जाता है, उसके लिए एस्पा नहीं होता है, यानी उसको यहां भी छूट वहां भी छूट। तो जब तक मत्सिल एनकाउंटर के जो लोग रिस्पॉन्सिबल हैं, जो कल्प्रिट्स हैं, जब तक खुद अपने लोग जो अपने कानून से नहीं सुनेंगे कि उनको वाकई सजा मिले, तब तक मुझे लगता है कि इसका जो इम्पैक्ट होना चाहिए वो नहीं होगा। बात करें अगर सीज फायर वायलेशंस की, इस साल इतनी सीज फायर वायलेशंस हुए हैं जिससे दोनों देशों के रिश्ते, इंडिया और पाकिस्तान के रिश्ते, उस पर असर भी पड़ा है। आपको लगता है कि जिस तरह से अभी मुलाकात भी हुई है डीजीएमओस की इंडिया और पाकिस्तान के, ताकि सीमा पर एलओसी हो या आईबी हो उस पर शांति बनाए रखी जा सके, आपको लगता है कि बॉर्डर और आईबी और एलओसी पर शांति बनाए रखना जरूरी है बातचीत को आगे ले जाने के लिए, जिस बातचीत में कश्मीर का मुद्दा भी शामिल है? देखिए, 2 पड़ोसियों के लिए इसमें भी वाजपेयी जी की मुझे बात याद आती है कि आप दोस्त बदल सकते हो, पड़ोसी नहीं बदल सकते हो। जब हमें साथ रहना है तो हमारे बीच में तो गोली का कोई काम ही नहीं होना चाहिए। मैंने खुद देखा है जब 2002 में जब हमारे फोर्सेस बॉर्डर्स पे चले गए और वहां के आगे, तो मैं बॉर्डर एरियाज में जम्मू में गई हूं। आपको यकीन कलेजा मुंह को आता है जब वहां जो बुजुर्ग औरतें बूढ़े उनको वहां रखा था, जवान तो चले गए थे अपने बच्चे वगैरह लेके, क्योंकि अब गांव में गाय भैंस होती है तो उनको नहीं छोड़ा जा सकता, तो जो बुजुर्ग थे उनको वहां रखा था। तो जब मैं उन एरियाज में जाती थी तो वहां वो जो बूढ़ी औरतें जो बेवाएं थी 71 की या 65 वॉर की, तो उनकी आंख में, आपको पता है जब इंसान बूढ़ा हो जाता है उसकी आंख में मोतिया हो जाता है,
تو جب میں وہاں جاتی تھی تو میری بازو پکڑ کے کہتی تھی وہ پنجابی میں ڈوگری میں کہ اسی کتھے جانا ساری اکھ وچ موتیا ہے رات تو اگر اتھوں گولا آئے گا تو ساری باہ پکڑ کے سانو باہر کون کرنا, یعنی اگر رات کو وہاں سے گولا آئے گا ہمیں تو نظر نہیں آتا, ہماری آنکھ میں موتیا ہے تو ہم باہر کیسے نکلیں گے. تو یہ بارڈرز کے یہ جو ٹی وی چینلز پہ بیٹھ کے یہاں کہتے ہیں ان کو سبق سکھاؤ یہ کرو, ان کو یہ اندازہ نہیں ہے کہ جب گولیاں چلتی ہیں تو کون لوگ مارے جاتے ہیں, ہمارے بارڈر کے لوگوں کا کیا حال ہوتا ہے, بزرگوں کا کیا حال ہوتا ہے, بچے کتنے ڈسٹرب ہو جاتے ہیں, کتنا خون بہتا ہے. میں کہتی ہوں دیر از نو آپشن, وار از نو آپشن. ہمارے لیے جنگ کوئی آپشن نہیں ہے, ہمارے لیے آپشن ہے پیس, ہمارے لیے آپشن ہے ٹاکس, اور ان ٹاکس میں اور اس پیس میں جموں کشمیر کا سب سے اہم رول ہوگا. اس لیے نہیں کہ یہ ایشو ہے بلکہ اس لیے کہ یہ ایک برج بن سکتا ہے اگر ہم چاہیں. اگر ہم چاہیں جموں کشمیر کو ہم دوستی کے لیے استعمال, آج تک تو دشمنی کے لیے استعمال کیا, 1947 سے لے کے آج تک ہم نے دشمنی کے لیے اس کو استعمال کیا. اگر ہم جیسے واجپئی جی نے شروع کیا تھا, اس کے بعد ڈاکٹر منموہن سنگھ جی نے بھی کافی دیر تک چلایا جب تک وہاں پاکستان میں بعد میں حالات خراب ہو گئے. اگر ہم اس پالیسی کو جو ایک شروع کی تھی واجپئی جی کے وقت سے اس کو آگے چلائیں, بارڈرز کو ایریلیونٹ کریں, بینکنگ فیسلٹی کریں, کمیونیکیشن رکھیں, آواجاوی ہو, دونوں طرف کے جو ہمارے ریسورسز ہیں ان کو جوائنٹلی استعمال کریں, جوائنٹ میکینزم کے بارے میں سوچیں اور ایک دوسرے کے اوپر شک کرنا بند کر دیں. اگر ہم جموں کشمیر کو واقعی چاہیں تو ہم جموں کشمیر کو واقعی میں ایک پل بنا کے دونوں ملکوں کو نزدیک لا سکتے ہیں بجائے جنگ کے. یہ میرا عقیدہ ہے, یہ میری سمجھ ہے, اور اس کے بغیر کوئی چارہ نہیں. اگر آپ کو اس سینٹرل ایشیا ساؤتھ ایشیا میں اگر امن چاہیے, ابھی دیکھیے افغانستان میں اب امریکن فورسز نکل رہے ہیں, سارے نکل رہے ہیں. اس کا مطلب ہے ہمیں اور ایک دوسرے کی ضرورت ہے. ہم نے دیکھنا ہے کہ وہاں سے جو باہر آ جائے وہ ہمارے پاس نہ آ جائے, کچھ ایسا اس کا امپیکٹ ہم پہ برا نہ پڑے. اس کے لیے یہ ضروری ہے کہ ہم اپنے گھر کو ٹھیک کریں, ہم جموں کشمیر کے لوگوں کو اپنائیں, اس کے ساتھ پاکستان کی پازیٹیو انوالومنٹ کریں. تو ایسے میں مجھے لگتا ہے کہ جنگ از نو آپشن, ہم جنگ کے خلاف ہیں. ہم سے بات کرنے کے لیے بہت بہت شکریہ. آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. مسجد الحرام سے نماز فجر دیکھیے روزانہ صبح 5:30 بجے صرف ای ٹی وی اردو پر. گر فردوس بروئے زمیں است, ہمی استو ہمی استو ہمی است. جموں کشمیر کے ہر واقعے اور ہر پہلو پر ای ٹی وی کی نظر. دیکھیے ای ٹی وی اردو کشمیر روزانہ شام 7 بجے اور صبح 7:30 بجے صرف ای ٹی وی اردو پر. محبوبہ مفتی اس وقت ہمارے ساتھ ہیں جن سے ہم بات چیت کر رہے ہیں. فی الحال خاص ملاقات میں دیکھا یہ جا رہا ہے کہ آپ کی پارٹی سے کچھ لیڈر پارٹی چھوڑ کانگریس کا رخ کر رہے ہیں. مرتضی خان ان میں سے ایک نام ہے. تو کیا آپ مانتی ہیں کہ الیکشن سے پہلے آپ کی پارٹی کمزور ہو رہی ہے؟ نہیں, دیکھیے یہ تو آپ کو معلوم ہے کہ جو الیکشن سے پہلے مینڈیٹ نہ بنایا, کسی کو ایم ایل سی نہیں بنایا, کسی کو کوئی اور پوزیشن نہ دی, تو یہ جو ہے اس وقت جو ہے کبوتر بازی ہوتی رہتی ہے, کچھ ادھر چلے جاتے ہیں, کچھ ادھر سے ادھر آتے ہیں. تو میں اس چیز کو زیادہ سیریسلی نہیں لیتی ہوں, کیونکہ مجھے لگتا ہے کہ جو پچھلے 5 سال میں جو اس ملی جلی سرکار کی کارکردگی رہی ہے اس کو آج لوگ, چاہے جموں ہو, چاہے لداخ ہو, چاہے کشمیر ہو, اس کو وہ جو ہمارا ایک پیریڈ رہا پی ڈی پی کانگریس کا, اس میں جو مفتی صاحب کا ایک پیریڈ رہا, پھر آزاد صاحب کا پیریڈ رہا, تو لوگ آج کمپیرزن کر رہے ہیں. خاص کر جوان جو سب سے زیادہ وکٹمائز ہو گیا ہے اس 5 سال کے ٹینیور میں, اور سب سے زیادہ جو کرپشن ہو رہا ہے نوکریوں میں, یہاں تک کہ میڈیکل سیٹس. مطلب کہ یہ مجھے بتائیے جس سٹیٹ میں ایک آفیسر جس کو ایکسٹینشن پہ ایکسٹینشن دے رہے ہیں آپ, وہ بچوں کی میڈیکل سیٹس کے پیپرز 50 لاکھ 60 لاکھ 70 لاکھ میں بیچتا ہو, تو ایسے سٹیٹ میں
कितना गुस्सा होगा जवान का। आज भी जब हम बात करते हैं पीडीपी कांग्रेस कोलिशन की, चाहे मुफ्ती साहब थे तो आजाद साहब थे, तो बड़े बड़ी बातें आ जाती हैं सामने। यूनिवर्सिटी कैंपसेस, हमने औकाफ में से 2 यूनिवर्सिटीज